बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मारूफ एस्ट्रोलॉजर, रिलीजियस स्कॉलर और बिज़नेस कंसल्टेंट मोहम्मद उसामा अली साहब हमारे साथ मौजूद हैं। हमने इमरान खान साहब के हवाले से नाज़रीन पिछली वीडियो के अंदर बात की थी। इस वीडियो के अंदर हम माजी की हुई प्रेडिक्शंस जो मई में हो रहा है इसके ऊपर और जो आगे मुस्तकबिल करीब में होने वाला है इस हवाले से बात करेंगे। पेशगोइयाँ क्या हैं ये जानने की कोशिश करेंगे। उसामा अली साहब अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे? जी वालेकुम अस्सलाम, मैं खैरियत से हूं। अल्हम्दुलिल्लाह। अफरा तफरी होगी, लोग जो हैं वो गुस्से में होंगे, बाहर निकलेंगे, प्रोटेस्ट, इस किस्म की चीज़ें हो सकती हैं। ये आपने प्रेडिक्ट किया था। पूरे पाकिस्तान में कुछ 7-8 मकामात पे धरने, एहतजाज और इस किस्म की चीज़ें पिछले दिनों से हमने देखा चलती हुई आ रही हैं। बलूचिस्तान में भी हैं, खैबर पख्तूनख्वा में भी हैं, और सबसे बढ़ के जो आज़ाद कश्मीर के अंदर हुआ, क्यों हुआ, कैसे हुआ, हम पॉलिटिकल इस पे एस्पेक्ट पे बात ज़्यादा नहीं करेंगे। हम बात करेंगे सितारों के हवाले से कि क्यों ये सारी चीज़ें हो रही थी। और वर्ल्ड वाइड भी अगर देखें, दुनिया के हवाले से भी अगर देखें, तो वो जो एक फ़िज़ा बनी हुई थी, जंगी माहौल बना हुआ था, वो अभी ख़त्म नहीं हुआ बल्कि बदस्तूर कायम है। तो सर, ये अफरा तफरी की प्रेडिक्शन जो आप कर रहे थे मई के अंदर, प्रेडिक्शन आपकी दुरुस्त साबित हुई है, और ये आप क्यों कर रहे थे ये भी बताएं। और बहुत सारे आजकल हमने देखा है एस्ट्रोलॉजर्स जो हैं वो उन्हें वो जिसको कि पंजाबी में कहते हैं ना टेढ़े च मरोड़ उठना, वो वाला काम भी हो रहा है। सर, प्रेडिक्शंस आपकी ठीक हो रही हैं तो फिर ये पुराने बुजुर्गों को क्यों तकलीफ हो रही है ये भी ज़रा बताएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। देखें, ये तो हमेशा ही रहा, जो प्रोफेशनल जेलसी या इस तरह का अंसर, और ये हमेशा ही रहता ही है किसी भी उसमें। जबकि आप लोगों की, मैं समझता हूँ कि इनसिक्योर तो यंग नौजवानों को होना चाहिए, क्योंकि पुराने तो सालों से अपनी एक बैठे होते हैं अपनी एक नाम बना के या कोई भी उसमें। लेकिन मसला ये था कि हमारे जो एग्जिस्टिंग एस्ट्रोलॉजर्स जो पाकिस्तान के मोस्टली फेमस हैं वो वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजी को फॉलो कर रहे हैं, और वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजी से वो कोई हफ्ते का कैसा गुजरेगा किससे ज़्यादा कुछ नहीं बता पाए आज तक, या 2-4 पे बिग इवेंट्स को उन्होंने मेंटेन किया एनुअली, और वो बड़ा आसान था एक साल में कोई भी प्रेडिक्शंस का ठीक कर लेना। लेकिन ये आप लोगों ने जब ये सारा यूट्यूब पे ये सारा सिलसिला शुरू हुआ तो उसमें बड़ा मुश्किल था हर महीने एक अपडेट देना और करंट एग्जैक्ट देना। मतलब जहांगीर तरीन का क्या बनेगा, इस्तेकाम पार्टी का क्या बनेगा, फलाना छोड़ेगा नहीं छोड़ेगा, इमरान खान का केसेस का क्या बनेगा, डे टू डे। अब यहाँ आके पसीने आ गए, क्योंकि यहाँ सिर्फ एक्सपीरियंस ही नहीं, थोड़ी सी इंटेलेक्ट भी चाहिए था, फिर खुदादाद भी एक उसमें होता है। मैं समझता हूँ कि नसीब की बात है, और अगर कोई सीनियर मैच्योर एस्ट्रोलॉजर हो तो उसको ये लाजमी पता होना चाहिए कि नसीब से नहीं जीत सकते, और जब कोई चीज़ किसी की डेस्टिनी में आ जाए उससे जेलस भी नहीं होना चाहिए, और ये उसी का टाइम है। तो आप लोगों को तो ज़्यादा बेहतर पता है कि सितारों की चालों का। तो अब वो कुछ भी कहेगा, वो आप बेशक बोर्ड बना के बैठें, क्योंकि कई दफ़ा ये हुआ जब इमरान खान की तारीख दी थी, गिरफ्तारी की एग्जैक्ट बैठी तो थरथरी पूरे पाकिस्तान में। तो फिर कई एस्ट्रोलॉजर्स मुझे बताते होते थे कि हम 2-3 बैठ के डिस्कस करते थे कि उस दिन कौन सी पोजीशन होगी, कौन से प्लैनेट की, इसने प्रेडिक्ट किया और वो हो गया। तो उसके बाद आपने देखा कि एक सीक्वेंस में माशाल्लाह अल्लाह ताला ने बस इज़्ज़त देनी थी। और फिर इस साल के शुरू में मैंने कहा कि ये साल अल्हम्दुलिल्लाह अगर हम एस्ट्रोलॉजी को जानते तो हमारा ही है, और आप हर महीने कह रहे होंगे आपकी ये ठीक होगी, वो ठीक होगी, तो अल्लाह का शुक्र है। बाकी आ जाए कि जो इसकी बुनियाद थी वो ये थी कि एक तो सूरज गिरन के जो असरात थे वो सरकारों पर पड़ने थे, और ख़ुसूसन ये लगा ही अमेरिका के लिए था, बाकी भी इम्पैक्ट्स कैरी होने थे। इसके बाद जो इंडिविजुअल चार्ट थे जब हमने देखे, जैसे आपको याद होगा इसराइल के मुतालिक कहा था कि ये सबको अपने ऊपर उठा लेगा, आपने देखा धोखा हो जाएगा इसके साथ। अब बाइडन इस टाइम नेतन्याहू को जिस लैंग्वेज में बात कर रहे हैं वो भी आपके सामने है, तो धोखा हो रहा है। इसी तरीके से जो इसका प्यूटन की वॉर का बताया था कि ये मज़ीद एक्सेलरेट हो जाएगी, वो भी अभी आप देखेंगे इन दिनों में मज़ीद अप हो जाएगी उसके मामला की। और जो मैं समझता हूँ कि हमारे खित्ते की बदलती हुई सूरत है। अब आप बताएं कि हमने तो बहुत पहले बताया था कि इंडिया का अटैक भी एक्सपेक्टेड है, और आजकल जो हमारी, मैं कल ही देख रहा था, वो जो खातून है वज़ारत ख़ारजा की, वो इंडिया को कोई जवाब दे रही थी, और इसी तरीके से कि हमें ईजी ना हो गया, तो ये भी ये उसी के मैसेजेस का जवाब है। टेंशन्स हैं और सीज़ फायर और उसकी खिलाफ वर्जियाँ हैं और ये सारी वेंचर्स हैं। और मोदी अगर आया
جو آنے کے چانسز ہیں، تو ڈیفینیٹلی اس نے کوئی نہ کوئی اپنا جو مشن ہے اکھنڈ بھارت کم از کم کشمیر کا اور یہ سارا کچھ. اور دیکھیں آزاد کشمیر میں جو لوگ نکلے، ایک تو آپ نے اسٹریٹجکلی اس کی بات کی، ہاں وزیر داخلہ بھی اور مختلف جو حکومتی عہدیداران ہیں وہ کہیں نہ کہیں پراپوگنڈا کی حد تک ہی صحیح وہ اس کو بھارت کے ساتھ جوڑ رہے ہیں کہ بھارت جو ہے وہ یہاں پہ، حالانکہ ٹھیک ہے آزاد کشمیر میں ظاہر ہیں لوگوں کے اپنے ایشوز ہیں، لوگوں کے بہت زیادہ مسائل تھے، حکومت پہ تحفظات تھے، مہنگائی کے معاملات تھے، بٹ پراپوگنڈا جب ہوتا ہے تو اس میں پھر بھارت جو ہے وہ مینیپولیٹ کرتا ہے. ڈیفینیٹلی وہ کر رہا ہے، اور اس کے پیچھے زیادہ تر چانسز یہی ہیں کہ یہ اس کا بھارت کا سوئچ کیا ہوا ہے، ہوا دی اس نے ضرور، تاکہ وہ ایک کلیم کرنا چاہتا ہے مودی کہ یہ دیکھو اس پاکستان کے ساتھ تم لوگوں نے شامل ہونا ہے، ہم تمہیں ضم کر رہے تھے جیسے بھی اس کا معاملہ. لیکن اصل بات یہ کہ مودی جتنا اپنے آپ کو فنیغا سمجھ رہا ہے، یا اس نے اپنے آپ کو 2 بار وزیر اعظم شپ اور اتنے بڑے ملک اکانومی یہ وہ کہانیاں کی ہیں، تو وہ بھی اب اس فیز میں چلا گیا دماغ کے، جب بندہ اپنے آپ کو کچھ سمجھنے لگتا ہے. خان سمجھتا تو اب ہونا یہ ہے کہ انڈیا میں ریلیجیس بنیادوں کی فسادات ہونے کے چانسز ہیں اور بہت بڑھ جائیں گے. انڈین گورنمنٹ کو اس سب کی توجہ ہٹانے کے لیے پاکستان اور کشمیر اور ہمارے ڈفرینٹ ایریاز میں اٹیک ایکسپیکٹڈ ہے. پلس یہ ہے کہ مودی کو لیکن اس دفعہ گلے کا عذاب پڑ جائے گا. اس دفعہ کی گورنمنٹ اس کو رن کرنا، وہ جو اکنامک ٹائیگر بنا رہا تھا اور 5ویں دنیا کی سے 3ری قوت بننے جا رہے تھے، بس ختم ہو گیا. اچھا اب انڈیا کے اپنے جو ود ان دا کنٹری انرسٹ، ود ان دا کنٹری آپ لوگ ہر روز دیکھیں گے ان کے ٹرموائلز، اور پولیٹیکلی بھی اتنی کوئی کلین سویپ کر کے نہیں آنے لگا. اچھا جوائنٹ بینچ ایک پرسیپشن ہوتی تھی کہ انڈیا کے اندر انتخابات بڑے صاف شفاف ہوتے ہیں، انڈیا کا الیکشن کمیشن جو ہے وہ بہت زیادہ مضبوط ہے، آزاد ہے، خود مختار ہے. لیکن جب غور سے جو وہاں کی ہیپننگ ہے پاکستان میں، بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارا میڈیا جو ہے، ہمارے جو ٹی وی چینلز ہیں جس میں ہم لوگ بھی ظاہر ملازمین ہیں، ہم تو پاکستان کا میڈیا دکھاتا نہیں ہے کہ بھارت کے اندر کس قسم کی چیزیں ہو رہی ہیں. اپوزیشن کے جتنے بھی لوگ ہیں وہ، جیسا کہ پاکستان میں بھی ہوا تھا، وہاں بھی اپوزیشن کے تمام لوگ بڑے بڑے جو نام ہیں ان کے خلاف مقدمات بنائے جا رہے ہیں. کانگریس کے خلاف جو ہے وہ پرانے کیسز اٹھا کے فنڈنگ سے متعلق اس کے اوپر سوال جواب جاری ہے. عام آدمی پارٹی وہ ہم نے دیکھ لیا کیجریوال، اس کو اب آگے چلیں ٹھیک ہے، ضمانت والا پروسیس ان کا ہو گیا. بہت سارے مسائل ہیں. ڈیفینیٹلی انہیں خاص ہندو طبقے کو اٹھا کے ان کو یہ خواب دکھا کے کہ وی آر دا سپیریئرس، اور ایکچولی جو برہمنس کی جو ایکچوئل سائنس ہے نا، وہ کہتے ہیں کہ ان شارٹ آپ یہ سمجھیں کہ جو لیڈنگ کیڈر ہے نا، جو برین اور زبان سے چلاتے ہیں، کام کرتے ہیں، ان کو برہمن کہتے ہیں. اور وہ ان کی سوچ ہے کہ یہ باقی سارے تو ڈوئرز ہیں نا، ڈوئر کیڈرز کے ہیں، تو ان کو آپریٹ تو ہم نہیں کرنا ہے، تو ہم جو سوچیں گے زیادہ اچھا سوچیں گے. تو ڈیفینیٹلی اس نے ان کو کنونس کیا ہے، اور اب انہیں کو ایک پیور ہندو جو سوچ ہے یا اپروچ ہے اس کو کیری کرتے ہوئے آئے گا، اور ان کو پروف کرنے کے لیے کہ دیکھو میں نے جو کہا تھا وہ کر رہا ہوں، تو وہ پاکستان پہ بھی اٹیک کرے گا، وہ باقی معاملات کو بھی کرنے کی کوشش کرے گا، جو مسلم اور دوسری کمیونٹیز ہیں ان کو اپریس کرے گا. لیکن کہانی ختم، مودی کی کہانی ختم. مودی کی کہانی یہ ختم ہے، کیونکہ اب جس ٹرموائل اور انریسٹ میں لیا جائے گا، پھر اتنا وزن آپ کو پتہ ہے گرتا ہوا ہے جس کا وزن بھی زیادہ ہو. ہم مودی سے نکل کے ذرا تھوڑا سا اسرائیل کی طرف جاتے ہیں. نیتن یاہو اور جو بائیڈن کا آپ نے تذکرہ کیا، اب بات چیت یہ ہو رہی ہے سعودی عرب کو کہا جا رہا ہے کہ وہ سیکورٹی کی اگر گارنٹی دیتا ہے تو اسرائیلی فوج جو ہے وہ پیچھے ہٹنے کو تیار ہے وہاں سے. ڈو یو سی کہ اسرائیل جو ہے واپس لوٹے گا یا نہیں؟ ایسا کچھ بھی نہیں ہونا. یہ صرف بائیڈن کا اور اس کا وقفہ لینے کا ہے کہ اگلی حکومت آ جائے امیرکن، اور یہ الیکشن تک ہمیں کوئی ٹائم مل جائے. اور کیونکہ بائیڈن اصل میں حواس باختہ ہو کے واپس اترے گا، اور آپ کو یاد ہے میں نے پریڈکٹ کیا تھا کہ وہ بالکل امریکن ہسٹری کا سب سے فارغ ترین بندہ ہو کے اترے گا. اور اب آپ دیکھیں وہ اس کو کیا کیا نام دے رہے ہیں، وہ بلکہ ایک عجیب سا نام تھا میرے منہ سے اتر گیا. اس طرح کی اس کو القابات مل رہے ہیں. اور آپ کو یہ بھی یاد ہو کہ وہ بھی آپ کے پاس کلپ ہوگا جب ہم نے یہ کہا تھا کہ ٹرمپ جو الیکشن کمپین کرے گا وہ یہی کہہ رہا ہوگا کہ اس نے ہمیں جنگوں میں الجھا دیا. اسی بات کو آپ دیکھیں گے. اور ابھی جو یہ عرب کی جنگ ہے اس کو ایزی نہ لیں، یہ پورا عرب کا ساتھ لینے کے لیے ہے. یہ کبھی گرم کبھی ٹھنڈی آپ لوگوں کو ایسے محسوس ہو رہی ہے. یہ ایسے اسی دن کے لیے اسرائیل کا وجود تھا، وہ دن اپنا آ گیا.
اس کی وہ پوری اس میں، بلکہ کسی دن پروگرام کرتے ہیں اس پہ نیکسٹ بابا وانگا کی جو پریڈکشنز تھی اس میں تو 70 جگہ پہ ایٹمی ہم نے مارک کی ہیں جو اس کی پریڈکشن ہے، اور وہ کب کی ہے 2023 کے بعد. بالکل ٹھیک ہے. بابا وانگا کی جو پریڈکشنز ہیں اس پہ بھی ہم بات کر لیں گے، اور عرب کے اوپر خاص طور پہ جو ہے وہ ایک پراپر گفتگو کریں گے آنے والی ویڈیوز میں. بہت شکریہ سامع صاحب آپ کے قیمتی وقت کے لیے. ناظرین اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ.